محمد وآل محمد صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا علي يا علي هدر هدر، يا علي يا علي هدر هدر، يا علي يا علي هدر هدر، يا علي يا علي هدر هدر. نور جسم پیغمبر جان خاتون محشر، فخر شبیر و شبر امیر مولا هدر. خالی جولی پھلا جو تیرے در پر ہے آئے، نہ جائے خالی کبھی سوالی ہے میرے والی یا علی. جہاں تیرا در ہوا میسر بنا مقدر یا علی، یا علی یا علی حیدر حیدر، یا علی یا علی حیدر حیدر. تھا شیطان کا کارندہ تھا جو بظاہر زندہ، جب بن کے جالے مردہ نکلا دوزخ کا کندہ. اف یہ حیدر کی حیبت پڑھ دی نماز میت، اجل کا پھندہ لگا کے زندہ پڑا تھا مردہ یا علی. قضا بکاری پڑی نہ مہنگی علی سے مستی یا علی، یا علی یا علی حیدر حیدر، یا علی یا علی حیدر حیدر. رب کی آواز آئی مہکا دو سارے خدائی، میں نے نوبت یہ بجائی زہرا کی ہوگی سگائی. بالآخر ڈالا لنگر تیری دہلیز پہ آ کر، تمارا مارا جو ایک ستارہ وہ یہ پکارا یا علی. نبی کی دختر تیرا مقدر ہے تیرا شوہر یا علی، یا علی یا علی حیدر حیدر، یا علی یا علی حیدر حیدر. کیا لکھوں جنگ خیبر مشکل میں تھے پیغمبر، جب آیا مرحب قدسر نکلے اس سمت سے حیدر. ضرب حیدر جو کھائے دو ٹکڑوں میں لاش آئے، چڑھا جو تیور تھا دست حیدر پہ باد خندر خیبر یا علی. جو دیکھا منظر یہودی لشکر کو آئے چکر یا علی، یا علی یا علی حیدر حیدر، یا علی یا علی حیدر حیدر، یا علی یا علی حیدر حیدر، یا علی یا علی حیدر حیدر.